हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि कोर्ट केसेस, लीगल इश्यूज़, उनके रीज़न्स, उनका सलूशंस एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक। इल्म नजूम में इसको देखना हो आपके ज़ायचे के एतबार से, तो इसको इल्म नजूम में कैद योग या जेल योग भी कहा जाता है। कैद योग को ज़ायचे में देखने के लिए ज़रूरी है कि ज़ायचे में 12वें घर को देखा जाए, और बल्कि बड़े गौर से इन डेप्थ देखा जाए, क्योंकि 12वें घर का ताल्लुक भी एक्चुअली सिर्फ कैद और बंदिश, तन्हाई, इन चीज़ों से मुंसलिक है। आपके ज़ायचे में ये देखना पड़ता है कि किस तरह से कोई एक आदमी कोर्ट केसेस में फंसता है और सज़ा का हकदार ठहरता है। तो जब आपका छठा घर आपके ज़ायचे में 12वें घर को बचाने में फ़ेल हो जाता है, तो 12वां घर ज़ाहिर सी बात है और ज़्यादा ताकतवर हो जाता है, तो आदमी को जेल या कैद योग होती है। अगर आप यकीन करें कि ऐसे बहुत से तरीक़ेकार हैं कि इल्म नजूम में कि इस कैद, बंदिश या जेल को ख़त्म किया जा सकता है। चलें इस पर बात करते हैं। सियारों की चालों के हवाले से, जैसा कि आप जानते हैं कि सियारे हमारी ज़िंदगी में एक बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। उनका एक जगह से दूसरे घर में जाना, उस घर से किसी दूसरे घर में जाना, तो इनका असर हमारी ज़िंदगी में लाजमी होता है, जिसे हम ट्रांजिशन भी कहते हैं। अच्छा, हमें इनकी चालों से पता चलता है कि कैद या बंदिश का योग जो है वो किस तरह से आपकी ज़िंदगी में आया है। तन्हाई ज़हनी हो या जिस्मानी, ये सिर्फ़ और सिर्फ कैद योग के तहत ही आती है, जो कि सिर्फ इल्म नजूम से पता चलता है। ज़हनी तन्हाई का मतलब है कि आप जिस्मानी तौर पर कैद चाहे ना हो, चाहे नहीं हैं, लेकिन आपका मामूल या कोई और चीज़ ऐसी है कि आप कैद में पकड़े जाएंगे। आदमी की कुंडली में दूसरा घर, 5वां घर या 9वां घर, अगर इनमें मुअज़्ज़र सियारों का क़याम है, तो मकामी यानी कि नेटिव अफराद के कैद होने के इम्कानात ज़्यादा होते हैं। जेल योग या कैद योग की तरफ जाने वाले अहम सियारे जो हैं वो हैं राहु, ज़ुहल और मरीख हैं। कानूनी मसाइल तो कई तरह के हैं, लेकिन हम बात करते हैं जेल या कैद योग के हवाले से, कि जिसके होने से पूरी ज़िंदगी के लिए इंसान पर एक जो है धब्बा लग जाता है। मौजूदा ज़िंदगी के बाद ये लोग अपनी बदनाम ज़माना हरकतों के लिए जाने जाते हैं, और इससे ख़ानदानों को भी नुकसान उठाना पड़ता है। लिहाजा ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन से ऐसे घर हैं या ऐसे सियारे हैं जो आपके ज़ायचे में जो कानूनी मसाइल का बायस बनते हैं, जैसे जेल, कैद और उम्र कैद वगैरह वगैरह। छठा घर जो कि कानूनी चाराजोई का और दुश्मनों का घर है। अगर कोई कानूनी मामलात में फंसा हुआ है और इनमें जीतना चाहता है, तो छठे घर और उसके मालिक को मजबूत करना बहुत ज़रूरी है। जब ये घर कमज़ोर होता है तो इंसान नुकसान और शिकस्त का सामना करने की तरफ माइल होता चला जाता है। इसके बाद आता है आपका 8वां घर। कुंडली में 8वां घर ज़िंदगी में माली मामलात, शराकतदारी से मुतल्लिक गैर मुतवक्का मुश्किलात और मसाइल की अलामत है। जब 8वां घर, इसका मालिक किसी के पैदाइशी ज़ायचे में कमज़ोर हो, तो कानूनी मसाइल के इम्कानात की निशानदही करता है। नतीजे में कैद योग भी हो सकता है। अच्छा, इसके बाद जो है वो 10वां घर।
آپ کے ذائچے میں. آپ کی کنڈلی میں 10واں گھر آپ کے کرم کا گھر ہوتا ہے، یعنی کہ جو آپ نے اچھے کام کیے ہیں یا برے کام کیے ہیں اس کا تعلق ان سے ہے. نتیجے میں یہ آپ کے ڈیڈز کے لیے آپ کو زندگی میں سزاؤں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اس لیے جیل قید یوگ کی جانچ کرتے وقت اسے بھی مد نظر رکھا جاتا ہے. 12واں گھر کنڈلی میں 12واں گھر تنہائی، لا تعلقی، قید اور بندش کا، یہاں تک کہ ان تمام چیزوں کی علامت ہے. لہذا کنڈلی میں اگر آپ قید یوگ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو آپ کو 12ویں گھر کی اچھی طرح سے اس کو دیکھنا ہوگا، بلکہ بہت زیادہ اس کو ڈیپتھ میں جا کر. تو ضروری ہے کہ آپ کسی اچھے نجومی سے کہیں کہ کچھ مخصوص گھروں کا جائزہ لیں جو آپ کی جیل یا قید کا باعث بنتے ہیں. تو میرے عزیزو، آپ جب ان چیزوں کے لیے پھنس جاتے ہیں تو کافی مشکلات ہوتی ہیں. اس لیے میں نے یہ ویڈیو آپ کے لیے بنائی ہے کہ آپ کو چلو تھوڑا بہت علم ہو کہ آپ کو ان چیزوں کی طرف جانے سے پہلے ہی آپ اپنی کنڈلی ضرور بنوائیں، اور اس میں جو آپ کے نجومی ہوں جس سے بھی آپ بنوائیں اسے ضرور کہیں کہ ہمارا یہ بھی ضرور دیکھیں. آپ کا سوال ان کے پاس یہ ہونا چاہیے کہ ہمیں قید یوگ کے حوالے سے بھی بتایا جائے. اصل میں جو میں نے آپ کو گھر بتائے ہیں جتنے بھی، یہ کچھ کا تعلق بالکل ان سے اس طرح سے نہیں ہے، مگر وہ نظرات کے حوالے سے ہے. قید اور بندش کا تعلق صرف 12ویں گھر سے ہے. ضروری، مگر اس کے لیے ضروری نہیں کہ 12واں گھر ہی آپ کا صرف ان معاملات میں ہے. یہ جو دوسرے گھر میں نے آپ کو بتائے ہیں ان سے بھی ان کا تعلق ہے، کیونکہ یہ بھی خراب ہوں گے تو آپ کے لیے مثال کے طور پہ آپ کے اخراجات، غیر ضروری اخراجات آپ کے سامنے آئیں گے. اور چونکہ یہ قید یا جیل کے معاملات یہ اس طرح سے پریشان انسان کو کرتے ہیں کہ انسان ان میں پھنس جائے تو بہت زیادہ پریشانی کا باعث بنتا ہے، نہ کہ صرف اس اکیلے شخص کے لیے بلکہ تمام گھر والوں کے لیے بھی، اور ہر طرح سے مطلب کافی پریشانی کا باعث بن جاتے ہیں. تو میں کافی عرصے سے، چونکہ ایز اے ایڈوکیٹ بھی میں ان چیزوں کو دیکھ رہا تھا. اس وقت بھی کورٹ میں بہت سے ایسے ایشوز آتے ہیں جو میں لازماً کہہ سکتا ہوں، کیونکہ میں ان پہ پھر اچھی طرح سے غور کرتا ہوں ڈیپتھ میں جا کے کہ یہ کیوں ایسا ہوا. کیونکہ میرے اپنے کلائنٹ جو کر رہے ہوتے ہیں پھر میں ان سے ان کی ڈیٹ آف برتھ وغیرہ کبھی لے لیتا ہوں اور چیک کر لیتا ہوں. ضروری نہیں کہ میں ان کو بتاتا بھی ہوں، میں تو پھر اپنے حوالے سے، مگر ان کو ضرور تھوڑا بہت اشارہ کرتا ہوں کہ آپ اس چیز پر غور کریں. ضروری نہیں کہ وہ مجھے سے کام کروائے، مگر وہ کسی سے بھی کروا سکتے ہیں. مگر آپ دیکھیں کہ کوئی اچھا مطلب اسٹرالوجر ہونا چاہیے جو آپ کو اچھی طرح سے سمجھا سکے. تو عزیزو، آپ اس چیز پر غور کریں اور دیکھیں کہ کس طرح سے آپ پہلے سے ہی اس لیگل ایشو سے، کورٹ کیسز سے آگاہی حاصل کر سکتے ہیں، اور ان سے اسٹرالوجی کے ذریعے، علم نجوم کے ذریعے ان سے بچا جا سکتا ہے. تو میرے اس چینل کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو جو اسی حوالے سے ہو. جیسا کہ میں ابھی پلان کر رہا ہوں کہ جو شادی بیاہ کے جو طلاق کے معاملات ہیں کورٹ کیسز میں، فیملی کیسز جو ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں اسٹرالوجی کے، علم نجوم کے حوالے سے. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.